جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي مولاي صل وسلم دائما. غلطتي دم بڑھ جائے پتہ بھی نہ چلے پتہ نہ چلے تو اللہ معاف کرے. میں نے طواف کیا, بعد میں آیا خیال کہ میرا وضو نہیں تھا, تو وضو کر کے طواف دوبارہ کر لیں. ہمارے یہاں فوج میں پتہ نہیں کیا ڈی پی فنڈ ایک چیز ہے, ہر سال منافع ملتا ہے, وہ بالکل حلال ہے, لے سکتے ہیں آپ, وہ سود نہیں ہوتا. صفا ختم ہونے کے بعد مروہ پہ کوئی نفل پڑھنے کا حکم نہیں ہے. طواف کے دوران کتاب دیکھ کے بھی دعائیں پڑھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں, لیکن ضرورت کوئی نہیں ہے, خود جو یادیں پڑھتے رہو. میری والدہ ضعیف ہیں, سفر نہیں کر سکتی, پیشاب کی تکلیف ہے, ان کے نام کا عمرہ آپ کر سکتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ کلمہ طیبہ لاکھ دفعہ پڑھ کے کسی فوت شدہ شخص کو بخش سکتے ہیں, بخش سکتے ہیں, کوئی بات نہیں. امام کعبہ کے طرز پہ قرآن پڑھتا ہوں, اچھی بات ہے. مسجد نبوی حرم شریف کے کعبے کے ڈیکوریشن پیس بنا کے بیچتے ہیں, کوئی بات نہیں. بندے کی چیز نہ ہو, مکان کی ہو, بلڈنگ کی ہو, تو جائز ہے. جماعت میں نماز عورت پڑھ سکتی ہے, پڑھ سکتی ہے, جنازہ بھی پڑھ سکتی ہے. بہرحال جہاں بھی جنازہ رکھا ہو امام کے آگے کھڑے نہ ہوں. اللہ پاک آپ کے بیٹوں سے اور ہر مسلمان کے بیٹوں سے دین کا کام لے. حنفی مسلک میں فجر کے بعد بھی نماز نہ پڑھیں جب تک سورج نہ نکلے, اور عصر کے بعد بھی نہ پڑھیں جب تک کہ سورج ڈوب نہ جائے. نمازی کے آگے نہ گزریں, مجبوری ہو تو سجدے کی جگہ سے دور ہو کے گزر جائیں. بہرحال امام جہاں بھی کھڑا ہوگا, اگر بارش جو ہو تو صاف بات ہے پیچھے کسی محفوظ جگہ پہ کھڑے ہوں گے, آپ اس طرف امام کے آگے کھڑے نہ ہوں. ترکی سے وزٹ ویزے پہ احرام جو استنبول ایئرپورٹ پہنچے تو عملے نے ہم سے احرام اتروا دیے کہ وزٹ ویزے پر عمرہ نہیں ہو سکتا. جدے پہنچ کر ایئرپورٹ عملے نے بتایا کہ اس ویزے پر عمرہ کر سکتے ہیں. بہرحال آپ نے مجبوراً اتارے ہیں, لیکن میکات سے تو اتر گئے نا, دم آپ کو پڑ گئی, عمرہ آپ کا ہو گیا, آپ نے جدے سے احرام باندھ کے عمرہ کر لیا. میرے بھائی کے پانچ بچے ہیں, اس کی بیوی ایک جھگڑے میں 6 مہینے میکے میں رہی, پھر بھائی غصے میں چھپ کے شادی کر لی. 2 سال کے بعد پتہ چلا پہلی بیوی کے اب سسرال والے تنگ کر رہے ہیں کہ دوسری بیوی کو چھوڑ دے. بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے. کیوں کیا نکاح؟ نکاح اس لیے نہیں کیا جاتا کہ جب چاہو چھوڑ دو. اگر کسی مسلمان کے گھر میں کوئی مرتد کھانے بنانے والا, کھانے بنانے میں کیا, یہودیوں کا بنا ہوا کھا نہیں رہے سارے مسلمان. یہ جتنی چیزیں آپ کھاتے ہیں باہر سے آئی ہوئی, یہ کہاں سے آ رہی ہیں؟ فجر کی سنتیں جو رہ جاتی ہیں ان کی قضا ضروری ہے, وہ سورج نکلنے کے بعد قضا کریں. میں ڈرائیور ہوں, میری کئی نمازیں قضا ہوئی ہیں, تو وہ سفر کی قضا ہوئی ہیں, تو سفر والی ادا کریں گے. جیسی قضا ہو ویسی ادا. حجاز میں ہم بچے کو پڑھانا چاہتے ہیں تو آپ اپنے ملک میں سفارت خانہ سعودی عرب سے رابطہ کریں. ایک عمرہ 2-3 سے نہیں, ایک کے لیے ہوتا ہے. 50 طواف کرنے کی روایت موجود ہے.